बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं रोशन पाकिस्तान। मैं अख्तर बलोच हूँ। आज की इस वीडियो में जानेंगे रावी रिवर प्रोजेक्ट के अंदर मौजूद टूरिज्म और इंटरटेनमेंट सिटी के बारे में, और एक नज़र डालेंगे अर्बन फार्मिंग के मंसूबे के ऊपर जो इस सिटी के अंदर शामिल किया गया है। इसके अलावा एक और हमारे व्यूवर्स हैं, उनका एक कमेंट शामिल करेंगे जो उन्होंने रावी अर्बन प्रोजेक्ट के मुतालिक किया है। लेकिन इससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक और शेयर किया करें, ताकि हमारा मिशन कि हम पाकिस्तान का रोशन चेहरा दुनिया भर में उजागर कर पाएँ में हमें कामयाबी हासिल हो और हमारा पैगाम दूर दूर तक पहुँचे। सबसे पहले देख लेते हैं, हमारे एक व्यूवर्स हैं ज़ीशान सरफराज साहब। उन्होंने रावी रिवर प्रोजेक्ट के मुतालिक कमेंट किया है कि ये प्रोजेक्ट हकीकत में है भी सही या कोई फेक न्यूज़ है। तो ज़ीशान साहब, अगर आपने मेरी सबसे पहली वीडियो अगर देखी है तो आपको पता होगा कि इस चैनल बनाने का मकसद क्या था। मेरा मकसद था जो मेन स्ट्रीम मीडिया स्पेशली इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है वो एजेंडा ड्रिवन टॉक शो चलाते हैं, फेक न्यूज़ देते हैं और इखलाक बाख्ता ड्रामे चलाते हैं, लोगों में मायूसी फैलती है जिससे। तो मेरा मकसद था नेगेटिविटी से दूर होकर पाकिस्तानियों को पाकिस्तान के मुतालिक अच्छी खबरें देने का, यानी उन तक मैं ऐसी खबरें पहुंचाता हूं जो पाकिस्तान का रोशन चेहरा उजागर करती हैं। यानी मायूसी के मुकाबले में लोगों के अंदर मैं उम्मीद जगाए रखने की कोशिश करता हूं, लेकिन झूठी उम्मीद देने की उनको कोशिश नहीं करता। यानी सनसनीखेज़ी से मैं दूर रहता हूं कोसों। आपने मेरी वीडियोस देखी होंगी, मैं कोशिश करता हूं कि मैं रिसर्च करूं हर एक चीज़ की, और अपनी वीडियो के अंदर जो भी पॉइंट के ऊपर मैं बात करता हूं बाकायदा उसका अखबारी तराशा या किसी और शक्ल में प्रूफ अपनी तरफ से मैं पेश ज़रूर करता हूं। तो आपने कैसे समझ लिया कि इस प्लेटफॉर्म यानी रोशन पाकिस्तान के प्लेटफॉर्म से आपको कोई फेक न्यूज़ फीड की जाएगी? तो मैं अपनी इस बात पे कायम हूँ और इंशाल्लाह मैं ऐसा करता रहूँगा। मेरा कोई हिडन एजेंडा नहीं है, बल्कि सिर्फ़ और सिर्फ एक एजेंडा है कि मैं पाकिस्तान का रोशन चेहरा दुनिया भर में उजागर कर पाऊँ अपनी वीडियोज़ के ज़रिए। तो फेक न्यूज़ हमारे पास नहीं होती, आप बेफिक्र रहें। जहाँ तक बात है रावी रिवर अर्बन प्रोजेक्ट की, तो ये ऑन ग्राउंड मौजूद है, इस पर बाकायदा काम शुरू हो चुका है। अगर आप लाहौर या उसके करीब के रहने वाले हैं तो आप वहाँ जाकर बाकायदा इसको मुलाहिजा भी कर सकते हैं। अब देख लेते हैं रावी रिवर प्रोजेक्ट के इंटरटेनमेंट सिटी और टूरिज्म सिटी को। तो ये सिटी फ़ेज़ 2 के अंदर बनाया जाएगा और मैप के ऊपर इसकी एग्जैक्ट जगह ये होगी जो मैं आपको दिखा रहा हूँ। यह मुस्तकबिल का एक अजीम और सबसे ज़्यादा मशहूर शहर होगा जहाँ लोग शौक़ से आना चाहेंगे। ये शहर लाहौर का सकाफ़ती विरसा बनने जा रहा है। इस शहर में मकामी लोगों की तरफ से बहुत सारे मेले ठेले, मुख्तलिफ़ किस्म की नुमाइशें और कॉन्फ्रेंसें मुनक़िद करवाई जाएंगी। इसके अलावा इस शहर में शहरी सरगर्मियाँ होंगी, बल्कि रावी किनारे तारीख़ी मछेरों के गांव आबाद होंगे जहां सकाफ़ती सरगर्मियाँ भी होंगी। इस तरह ये सकाफ़ती शहर ना सिर्फ टूरिज़्म इंडस्ट्री बल्कि इको टूरिज़्म को भी फ़रोग़ देगा। अच्छा, ज़रा इको टूरिज़्म को समझ लें। इको टूरिज़्म के अंदर सयाह जो मुख्तलिफ़ मुल्कों से आते हैं उस शहर के अंदर, यानी रावी रिवर प्रोजेक्ट के अंदर जब ये सयाह आएंगे इको टूरिज़्म के लिए, तो वो रावी के किनारे आबाद जो शहर होगा उसके फ्लोरा और फाना को बहुत करीब से जाके देख पाएंगे। यानी उसके पौधों और जानवरों का नज़ारा बिल्कुल करीब जाके किया जा सकेगा। ना सिर्फ वो परिंदों की तस्वीरें बना पाएंगे बल्कि मछलियों के साथ नहा भी पाएंगे, या फिर दरख्तों के बिल्कुल अंदर और करीब जाकर हरियाली और सब्ज़े से लुत्फ़ अंदोज़ हो पाएंगे, लेकिन माहौल को ख़राब किए बगैर। यानी इको टूरिज़्म ऐसा टूरिज़्म होता है जिससे माहौल के ऊपर ख़राब असर बहुत ही कम होता है, यानी माहौल को ख़राब होने से बचाया जाता है और माहौल को सस्टेन रखा जाता है। तो इससे ना सिर्फ रेवेन्यू जनरेट होता है बल्कि वहाँ की मकामी आबादी का भी फ़ायदा होता है। इस शहर यानी टूरिज़्म और इंटरटेनमेंट सिटी में और क्या क्या मौजूद होगा वो मैं आपको बता देता हूँ बारी बारी। सबसे पहले तो इसके अंदर एक यूटिलिटी जोन बनाया जाएगा, यानी रोज़मर्रा के जो उनकी ज़रूरतें हैं शहरियों की वो पूरी करने के लिए इसमें मुकम्मल इंतज़ाम होगा। मिसाल के तौर पर उसमें मौजूद हो सकती हैं गाड़ियों को ठीक करने वाली वर्कशॉप्स
آپ کی روزمرہ کی خورد و نوش کی اشیاء کی خریداری کے لیے وہاں موجود ہو سکتے ہیں یوٹیلیٹی سٹورز یا پھر شاپنگ مالز جو کہ جدید قسم کے ہوں گے اور اس میں ہر قسم کی سہولیات اور چیزیں اویلیبل ہوں گی آپ لوگوں کے لیے۔ دوسرے نمبر پر اس میں ہوں گے سنگل فیملی میریناز۔ میریناز کیا ہوتے ہیں اس کو ذرا سمجھ لیں۔ سمندروں کے قریب پائے جانے والے شہروں کے یا پھر جو ریور فرنٹ کے اوپر سٹیز بنائے جاتے ہیں وہاں پہ یہ سہولت دی جاتی ہے، یعنی یہ چھوٹی سی ڈاک یا گودی ہوتی ہے جہاں پر آپ اپنی بوٹ یا چھوٹی کشتیاں رکھ سکتے ہیں جنہیں فارغ اوقات میں آپ لے جا کے سیر و تفریح کے لیے استعمال کر سکتے ہیں، یا پھر آپ مچھلی کا شکار بھی کر سکتے ہیں، یا پھر آپ دریا کے ایک حصے سے دوسرے حصے تک جانا چاہیں تو وہ بھی اس کے ذریعے سے سفر کیا جا سکتا ہے۔ یعنی ایک رہائشی علاقہ ہوگا جس کے قریب یہ میریناز بھی بنائے جائیں گے۔ اس کے علاوہ تیسرے نمبر پر اس شہر کے اندر موجود ہوں گی سنگل فیملی ریزیڈنسیز، یعنی ریور فرنٹ کے اوپر آپ کو ایسے اپارٹمنٹس جو کہ کثیر المنزلہ ہوں گے آپ کو تعمیر کر کے دیے جائیں گے جس کے اندر آپ رہائش اختیار کر پائیں گے اور جدید ترین شہر کی سہولیات سے فائدہ اٹھا پائیں گے۔ اس کے علاوہ اس شہر ٹورزم اور انٹرٹینمنٹ سٹی کی ایک بہت بڑی خوبی اس میں 2 جزیرے بنائے جا رہے ہیں۔ اب جزیرہ آپ دیکھ لیں اس کے چاروں طرف سے پانی ہوگا، یعنی اس طرح یہ ڈیزائن کیا گیا ہے کہ اس کے چاروں طرف سے راوی ریور بہہ رہا ہوگا اور ان کے درمیان میں یہ آئلینڈ یا جزیرے موجود ہوں گے۔ ان میں سے ایک جزیرے کا نام ہے انٹرٹینمنٹ آئلینڈ۔ جیسا کہ اس کے نام سے ظاہر ہے اس میں تفریحی چیزیں زیادہ ہوں گی، یعنی بچوں کے لیے اس میں پارکس ہو سکتے ہیں، بڑوں کے لیے اس میں سینماز ہو سکتے ہیں، تھیٹرز ہو سکتے ہیں اور فن فیئر اور ثقافتی پروگرامز کی جگہیں ہو سکتی ہیں۔ غرض دنیا کی جدید ترین تفریحی سرگرمیوں کے لیے یہاں مواقع فراہم کیے جائیں گے۔ اس کے علاوہ دوسرا ہوگا مکسڈ یوز آئلینڈ۔ جیسا کہ اس کے بھی نام سے ظاہر ہے کہ اس میں مختلف قسم کی سروسز اکٹھی کی جائیں گی، یعنی صرف انٹرٹینمنٹ کے لیے نہیں ہوگا بلکہ اور بھی بہت ساری سہولیات اس سٹی کے اندر موجود ہوں گی، لیکن ہوگا یہ بھی آئلینڈ یعنی جزیرے کی شکل میں، یعنی ریور راوی اس کے بھی چاروں طرف بہہ رہا ہوگا۔ اس شہر یعنی راوی ریور اربن پروجیکٹ ڈیولپمنٹ کی بہت بڑی ہائی لائٹ ہوگی اس کے اندر لگائے جانے والے اربن فارمز، یعنی شہری ماحول کے اندر کھیتی باڑی اور زراعت کو متعارف کروانے کا ایک جدید ترین رجحان ہوگا۔ یہ اربن فارمنگ مختلف قسم کے فارمز اپنے علاقے یعنی شہر کے اندر ہی لگائے جاتے ہیں، یعنی آپ کو جہاں بھی جگہ ملے، آپ کی بلڈنگ کی چھت کے اوپر، آپ کے لان میں، آپ کے گیراج میں یا پھر کھڑکیوں میں، آپ کہیں بھی اپنی فصلیں وہاں بو سکتے ہیں اور پھر ان سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ جب وہ پک کر تیار ہو جائیں ان کو پروسیس کیجئے اور شہر کی منڈی میں جا کر بیچ دیجئے اور اس سے پیسہ کمائیے۔ اربن فارمنگ یا شہری زراعت میں اینیمل ہسبینڈری یعنی جانوروں کی نسل کشی بھی کی جاتی ہے، یعنی زیادہ گوشت اور دودھ دینے والی نسلیں تیار کی جاتی ہیں اور ان سے فائدہ اٹھایا جاتا ہے ان کا گوشت اور دودھ بیچ کر۔ اس کے علاوہ اس کے اندر ایکوا کلچر یعنی آبی زراعت بھی کی جا سکتی ہے، مثلا مختلف قسم کے دریائی اور سمندری سبزیاں اور پودے لگائے جا سکتے ہیں اور سمندری جانور بھی پالے جا سکتے ہیں، مثلا مچھلیاں وغیرہ، جن کو بیچ کر آپ پیسہ کما سکتے ہیں۔ اربن فارمنگ کے اندر ہارٹی کلچر کا بھی شعبہ شامل ہے، یعنی آپ پھول بڑے پیمانے پر لگا سکتے ہیں اور پھر ان کو بیچ کر فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ اس میں شہد کی مکھیاں بھی پالی جا سکتے ہیں جس سے تازہ شہد آپ اپنے شہر کے لوگوں کو پرووائڈ کر سکتے ہیں اور بدلے میں آپ ان سے پیسہ کما سکتے ہیں۔ UN فوڈ اینڈ ایگریکلچر آرگنائزیشن کے مطابق اربن فارمنگ اس وقت 800 ملین یعنی 80 کروڑ لوگ بطور پیشہ اختیار کیے ہوئے ہیں۔ امریکہ اور افریقہ میں بھی اس کی پریکٹس جاری ہے۔ اس کے علاوہ ایشیا کے اندر زیادہ تر جو نام آتا ہے وہ چائنا کا شامل ہے، یعنی بڑے پیمانے پر وہاں اربن فارمنگ ہو رہی ہے۔ اس کے علاوہ تھائی لینڈ اور انڈیا میں بھی یہ پریکٹس کی جا رہی ہے۔ اس کے علاوہ اربن فارمز کے درمیان میں آپ کو سنگل فیملی ریزیڈینشل اپارٹمنٹس بھی مہیا کیے جائیں گے جہاں اربن فارمنگ کرنے والے لوگ رہائش اختیار کر پائیں گے۔ یہ پروجیکٹ بہت بڑا ہے، یعنی 30 سالوں کے اوپر محیط ہے۔
امید ہے کہ گورنمنٹ اس کے اوپر جس طرح ابھی ہمت دکھا رہی ہے وہ دکھاتی رہے گی اور اس کو پورا کرنے کی کوشش کرے گی تاکہ پاکستان بھی ترقی یافتہ ممالک کی فہرست میں شامل ہو جائے۔ تو آج تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ پاکستان کے اوپر اپنا فضل و کرم اسی طرح جاری و ساری رکھے تاکہ پاکستان اسی طرح ترقی کرتا رہے اور راوی ریور اربن پروجیکٹ جیسے منصوبے اس میں تیزی سے مکمل ہوں تاکہ پاکستان بن جائے روشن پاکستان۔ اپنا اور اپنے دوسرے روشن پاکستانی کا خیال رکھیے گا، ہمارے اس چینل کا بھی۔ اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔